بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں، آج کے سب سے پیارے ٹپس میری بہنوں کے لیے، چہرے کے غیر ضروری بال ہم کیسے ختم کریں اور جسم کے غیر ضروری بالوں کو ہم کیسے یا اپنے آپ سے دور کر سکتے ہیں یا کیسے ان سے چھٹکارا پا سکتے ہیں، آج اسی کے بارے میں بات کی جائے گی. ہمیشہ یاد رکھیں کہ چہرے کے غیر ضروری بال اگر آپ نے ختم کرنے ہیں تو صرف ایک چیز کا استعمال کریں. آپ کو مولی کا پتا ہی ہوگا، آپ نے کیا کرنا ہے، مولی کے بیج اور مولی کا پانی، مولی کے بیج اور مولی کا پانی دونوں چیزیں آپ لے لیں. دونوں چیزوں کو آپ نے ایک پیسٹ بنا لینا ہے، ایک جو ہے آپ نے کریم سے بنا لینی ہے. مولی کے جب بیج آپ گرائنڈ کرو گے تو پھر اس کے اندر تھوڑا سا مولی کا پانی ڈال لیجیے گا جس سے ایک پیسٹ بن جائے. بس آپ نے اپنے بالوں کو اتارنا ہے اور وہاں پر وہ پیسٹ آپ نے لگا دینا ہے. تو انشاءاللہ کتنے بھی گہرے کتنے بھی ڈارک بال ہوں تو وہ ضرور آپ کو جو ہے فائدہ دے گا اور آپ کے کبھی بھی دوبارہ بال نہیں آئیں گے. یہ نسخہ صرف 3 دفعہ آپ استعمال کر سکتے ہیں، تاکہ اگر آپ نے ایک دفعہ استعمال کر کے چھوڑ دیا تو پھر بال تو کم ہو جائیں گے لیکن مکمل طریقے سے نہ ختم نہیں ہوں گے. تو آپ کو چاہیے کہ آپ اس کو 3 دفعہ، جب آپ بال اتارو تو 3 دفعہ اس کو ضرور استعمال کرو، تو یقین مانے کہ تمام جو بال ہیں آپ کے ختم ہو جائیں گے. اور اگر مولی کے پانی سے یا مولی کے بیج سے اگر آپ کو جلن محسوس ہوتی ہے تو ایک بات یاد رکھیے گا کہ یہ بہت اچھا ہوتا ہے. بالوں کی جڑوں میں اگر جلن محسوس ہو تو سمجھے وہ جڑیں جو ہیں اس کا ذرا سی ہم ختم کر رہے ہیں، اس کی وجہ سے یہ مرچے سی اور جلن سی آپ کو محسوس ہوگی. بہت نایاب نسخہ ہے مولی کا، آپ ضرور استعمال کیجیے گا. اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.